لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أيكم مثلي؟ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کے سوا اس واحد یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے نبی، اللہ کے آخری نبی، آخری رسول، آپ کے اور میرے آقا و مولا حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ، حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے. انشاءاللہ اذان یہاں دی جائے گی. حضور علیہ السلام کا اذان دے سن لیجیے. اذان سنیں آپ الحمدللہ، حضور علیہ السلام کی محبت دلوں میں بسائے آپ سب یہاں حاضر ہیں. میں دل کی عطا گہرائیوں سے قبلہ شاہ صاحب کو اس محفل کے انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس محفل کو حضرت کی والدہ ماجدہ کے لیے وسیلہ نجات بنائے اور ان کی بلندی درجات کا سبب بنائے. حضور علیہ السلام کا ذکر میں نے آپ کے آگے کرنا ہے. نماز بھی یقیناً یہاں باجماعت ہونی ہے. کافی دیر سے محفل کا آغاز ہے. میں نے بھی اسلام آباد ایک بہت ضروری میٹنگ میں 4:30 بجے پہنچنا ہے، لیکن حضور علیہ السلام کے ذکر کی محفل ہے. میں چاہتا ہوں اگر چند لمحات بھی آپ سے مخاطب ہوں تو کیفیت ایسی ہو کہ انشاءاللہ کافی دیر اس کا اثر پڑے. تو ایک بار آپ بھی ذرا مجھے ہاتھ اٹھا کے بتا دیں کہ کون کون حضور کا ذکر سننے بیٹھا ہے. جب حضور کا ذکر سنا کرو نا تو زندگی کے ساتھ سنا کرو. جب حضور کا ذکر سنا کرو تو سر اٹھا کے سنا کرو. جب حضور کا ذکر سنا کرو نا تو ذرا ایک بار فخر کر کے سنا کرو. یہ سارے عالم کی جس پہ نگاہیں لگی ہیں نا، یہ ہمارا نبی ہے. میں نے شاہ صاحب کو جب پہلی دفعہ کسی محفل میں غالباً ملاقات ہوئی تھی تو مجھے ان کا کلام بڑا پسند آیا تھا. یہ بار بار کہہ رہے تھے جس کے لیے محفل کونین سجی ہے.
ذرا ایک بار پڑھ کے سنائیں تاکہ میرا بھی مزاج بنے اور مجھے پتا چلے کہ یہاں حضور کا ذکر سننے بیٹھے ہیں. کسی کو عادت پہ ناز ہے, کسی کو اقتدار پہ ناز ہے, کسی کو طاقت پہ ناز ہے, کسی کو نسب پہ ناز ہے, کسی کو اپنی ذات پہ ناز ہے. ہمیں بھی یہ ناز ہے کہ جو بزم عالم کا سردار ہے وہ ہمارا نبی ہے. ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے ہمارا نبی ہے. جو ساری خلقت کا سردار ہے وہ ہمارا نبی ہے. جو رب کا حبیب ہے وہ ہمارا نبی ہے. جو تمام عالمین کا امام ہے وہ ہمارا نبی ہے. جو تمام انبیاء کا امام ہے وہ ہمارا نبی ہے. جو خاتم النبیین ہے وہ ہمارا نبی ہے. جو بزم محشر کا دولہا ہے وہ ہمارا نبی ہے. جو شب معراج کا دولہا ہے وہ ہمارا نبی ہے. ساری نہ دنیا خدا کی رضا چاہتی ہے, وہ خدا جس کی رضا چاہتا ہے وہ ہمارا نبی ہے. ذرا ایک بار ہمارے نبی کی ایسی صدا آئے کہ پتا چلے مریدکے میں کوئی اور نہیں رہتا بلکہ یا رسول اللہ کہنے والے رہتے ہیں. سب سے اولا ہو اعلیٰ, سب سے بالا ہو اعلیٰ, اپنے مولا کے پیارے دونوں عالم کے داتا. ایک بار ذرا ہمارے نبی کی سدائے شاہ صاحب آپ لگوائیں, آگے گفتگو کا آغاز ہے. وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے ہاتھ اٹھانا ہے. وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس بنی, جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی تختی مدنی العربی ہے. مجھے تم سے کچھ نہیں چاہیے, ہاتھ کھڑا کر کے کہو سارے عالم کا سردار ہے وہ ہمارا نبی ہے. اور یہ بتانا ہے کہ یاد رکھنا عزتوں والے بڑے آتے بھی رہے اور آتے بھی رہیں گے. عزتوں والے بڑے آتے رہے اور جاتے رہیں گے. عزتوں والے آتے بھی رہیں گے اور جاتے بھی رہیں گے. بڑی بڑی سلطنتیں قائم ہوئی اور تخت الٹ گئے. بڑی بڑی سلطنتیں قائم ہوتی رہیں گی اور تخت الٹتے رہیں گے. بڑے بڑے بادشاہ آتے بھی رہے اور جاتے بھی رہیں گے. بڑے سلطان آتے بھی رہیں گے اور جاتے بھی رہیں گے. لیکن خدا کی قسم جو بادشاہ سیدہ آمینہ کی گود میں آیا ہے ویسا سلطان نہ کبھی روح زمین پہ آیا اور نہ قیامت تک آ سکتا ہے. بڑی بڑی شانوں والے آئے لیکن جو شان میرے مصطفیٰ کی ہے ویسی شان کسی اور کی نہیں. جو مقام میرے مصطفیٰ کا ہے وہ مقام کسی اور کا نہیں. میں بھی ٹنیا نہیں مارتا, قرآن سے ثابت کروں گا. جو رتبہ میرے مصطفیٰ کا ہے وہ رتبہ کسی اور کا نہیں. جو گھر میرے مصطفیٰ کا ہے ویسا گھر کسی اور کا نہیں. جو در میرے مصطفیٰ کا ہے ویسا در کسی اور کا نہیں. خدا کی قسم میرے مصطفیٰ جیسا خدا کی ساری خدائی میں خدا نے کوئی اور بنایا ہی نہیں ہے. ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جیسے ہمارے مصطفیٰ ہے ویسا اور کوئی نہیں ہے. کس کس کا عقیدہ ہے کہ ہمارے سرکار جیسا اور کوئی نہیں ہے. ایک بار ذرا میرے ساتھ مل کے کہو, میں بھی ذرا ایک بار جھوم بھی اٹھے تاکہ مجھے بھی بیان کرنے کا مزہ آئے. اس سے پہلے کہ میں قرآن کی آیات سے ثابت کروں, ذرا میں ایک بار اس محفل کو کسی کیفیت میں لے جانا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں آج جسم مرید کے میں رہ جائے اور روح گنبد خضرا کے طواف کرے, گنبد خضرا کا طواف کرے. ٹائم میں نے بہت مختصر رکھنا ہے لیکن کیفیت ایسی جو اعلانی ہے کہ پتا چلے اس میں کا ایک قطرہ بھی پی لو تو زندگی بھر مست رہنے کے لیے کافی ہے. جیسے میرے سرکار نہیں پڑوں گا, اس شعر پہ قرآن سے ثبوت پیش کروں گا. جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی نہیں کوئی, جیسے میرے سرکار ہے جیسے میرے. جس جس کا عقیدہ ہے ایک بار
سے ہے اور مرید کے والا فکر نہ کرو جس کا یہ عقیدہ نہیں ہے وہ انتظار کرے میں عقیدہ ثابت کر کے اٹھوں گا اب میری نگاہوں جماعت ہے الحمدللہ ہم دہشت گرد نہیں ہیں ہمارے ہاں بندوقیں اور پستولیں نہیں ہوتی ہمارے پاس تو محبتوں کا پیغام ہوتا ہے محبتوں کا پیغام ہوتا ہے ہم لڑائی جھگڑے والے لوگ نہیں ہیں ہم پیار اور محبت والے لوگ ہیں ہمارے پاس حوالہ دینے کے لیے قرآن رب کا موجود ہے اور مصطفیٰ کی حدیث موجود ہے الحمدللہ ہم اہل قرآن ہیں الحمدللہ اصل میں اہل حدیث ہم ہیں تو جب بیان کرتے ہیں تو زبان سے حدث نہیں نکلتا بلکہ حضور علیہ السلام کی محبتوں کا پیغام نکلتا ہے محبتوں کا پیغام نکلتا ہے اللہ اکبر آپ کی توجہ چاہیے میں نے ایک دفعہ کہا جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی لوگوں نے سوال کیا کہا آپ کا یہ عقیدہ آپ کو پتا ہے قرآن کے خلاف ہے میں نے کہا بھائی جان کیسے خلاف ہے کہا آپ نے قرآن کی آیت نہیں پڑھی قل انما انا بشر مثلکم میں نے کہا کئی بار پڑھی ہے کئی بار پڑھی ہے کہا یہ پڑھنے کے باوجود کہتے ہو جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی میں نے کہا اس آیت کا ترجمہ تو کرو کہا کہ ترجمہ ہے اے میرے حبیب علیہ السلام کہہ دیجئے کہ میں تمہاری طرح کا بشر ہوں میں نے کہا ٹھیک ہے آپ اس سے کیا سمجھے کہا ہم اس سے یہ سمجھے کہ جیسے ہم ویسا نبی ہمارے بھی دو ہاتھ نبی کے بھی دو ہاتھ ہماری بھی دو آنکھیں نبی کی بھی دو آنکھیں ہمارے بھی دو پاؤں نبی کی بھی دو پاؤں ہم بھی سوتے ہیں نبی بھی سوتا ہے ہم بھی کھاتے ہیں نبی بھی کھاتا ہے ہم بھی چلتے ہیں ویسے ہی نبی چلتا ہے تو بالکل اللہ نے اسی لیے کہا کہ کہہ دیجئے کہ میں تمہاری طرح کا بشر ہوں تو پتا چلا کہ یہ عقیدہ غلط ہے کہ جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی عقیدہ یہ ہے کہ جیسے ہم ویسا نبی میں نے کہا آج تمہیں اسی آیت سے ثابت کرتا ہوں کہ میرے مصطفیٰ جیسا اور کوئی ہو ہی نہیں نعرہ تکبیر سجے کھبے میں کو ہاتھ تھلے گرا نعرہ رسالت عظمت و شان مصطفیٰ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں اس پہ آگے بات کرنے سے پہلے آپ کیا کیا بیان کرو حضرت شاہ عبدالحق محدث سے زیل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کل انما انا بشر مثلکم یہ آیت آیت متشابہات میں سے ہے یہ آیت آیت متشابہات میں سے ہے آپ کو سمجھانے کے لیے آسان کرو قرآن کی کچھ آیات ایسی ہیں جن میں حروف مقطعات ہوتے ہیں جن کا نہ معنی ظاہر ہے اور نہ مفہوم ظاہر ہے پھر کچھ آیات ایسی ہیں جن کو آیت متشابہات کہتے ہیں جن کا معنی تو ظاہر ہے لیکن مفہوم ظاہر نہیں ہے اور پھر وہ آیات ہے جن کا معنی بھی ظاہر ہے اور مفہوم بھی ظاہر ہے جس سے شریعت کے قانون بنتے ہیں آپ کو ایک مثال دے دیتا ہوں آیت متشابہات کی اللہ نے فرمایا یہ تم باہی مئو کا آئی دی ہم ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ ہے ذرا غور سے سننا اور سنا کہ میرے مصطفیٰ جیسا اور کوئی نہیں ہے اسی آیت سے ثابت کر رہا ہوں اللہ نے فرمایا یہ تم باہی مئو کا آئی دی ہم ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ ہے اب اللہ نے تو کہہ دیا کہ ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ ہے لیکن اب تو اس پہ خوش نہ ہو تو اس پہ خوش نہیں ہوگا کہ اللہ کا بھی ہاتھ ہے تو ہمارا بھی ہاتھ ہے تو یہ ہمارے درمیان نقطہ اشتراک ہو گیا جیسے اللہ کا ہاتھ ویسے ہمارا ہاتھ
نہیں نہیں، اگر تم نے یہ کہا تو تمہارا ایمان ضائع ہو جائے گا۔ اللہ نے کہا کہ ہاتھ ہے، لیکن تو نے اس میں خوش نہیں ہونا کہ تیرا بھی ہاتھ ہے تو اللہ کا بھی ہاتھ ہے۔ وہ خالق کا ہاتھ ہے، یہ مخلوق کا ہاتھ ہے، ایک کیسے نہیں ہو سکتے؟ تب وہاں بھی ہاتھ ہے اور یہاں بھی لفظ ہاتھ ہے، ایک جیسے نہیں ہو سکتے، تو دل ابھی جیسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم آگے چلتے ہیں، کہا کہ رسول اللہ نے خود کو بشر کہا اور ہم بھی بشر ہیں، تو ہم ایک جیسے ہو سکے؟ ہو گئے۔ میں نے کہا ذرا بتاؤ، اللہ نے قرآن کریم میں اپنے متعلق کیا ارشاد فرمایا؟ فرمایا اللہ نور السماوات والارض، اللہ زمین و آسمان کا نور ہے۔ اور میں نے کہا اللہ نے چاند کو بھی نور کہا ہے، اللہ نے چاند کو بھی نور کہا ہے، لیکن تخصیص نہیں کی کہ میرا نور اور طرح کا ہے اور چاند کا نور اور طرح کا ہے۔ کسی بھی مستق کے عالم دین کے پاس جاؤ اور پوچھو کیا اللہ کا نور اور چاند کا نور، ذاتی نور اور چاند کا نور جو ہے وہ ایک کیسے ہے؟ ہر کوئی کہے گا توبہ توبہ، یہ کیسی بات کر دی، چاند کا نور اور اللہ کا نور ایک کیسا کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ پوچھو گے ارے بھائی، اللہ نے تو نہیں کہا کہ وہ نور اور ہے اور یہ نور اور ہے، وہ اور طرح کا ہے، یہ اور طرح کا ہے۔ جیسے خود کو نور فرمایا، وہی لفظ چاند کے لیے استعمال کیا کہ چاند بھی نور ہے، وہ کہے گا عقل بھی کوئی چیز ہوتی ہے، خود کو بھی نور کہا، چاند کو بھی نور کہا، تو تیرے پاس عقل نہیں ہے کہ چاند کا نور اور ہے اور اللہ کا نور اور ہے، وہ خالق کا نور، یہ مخلوق کا نور؟ تو میں نے کہا عقل بھی کوئی چیز ہوتی ہے، اگر نبی کو بھی بشر کہا اور تجھے بھی بشر کہا تو تم ایک جیسے نہیں ہو، وہ نبیوں کا امام ہے، تم مقتدی ہو، مرید کا کس کسی مسجد کے، وہ نبیوں کا امام ہے، تو مرید کے میں کہیں کہ مقتدی ہو، وہ بلندیوں کی انتہا ہے، تم پستیوں کی انتہا ہو، تم گناہگار ہو اور وہ رحمت للعالمین ہے، تم خدا کے بندے ہو، وہ خدا کے حبیب ہے، تم صرف کلکت ہو، وہ وجہ تخلیق کے کل عالم ہے، اور تم گندگی کی انتہا ہو، وہ پاکی کی انتہا ہے، تم اور ہو، وہ اور ہے، تم کہتے ہو تم جیسے ہو، میں کہتا ہوں خدا کی ساری خدائی اکٹھی کر لو، کسی کا سر میرے مصطفیٰ کے پاؤں کے برابر نہیں آئے۔ یقینا ساتھ ساتھ چلتا رہے، جیسے میرے بڑی عجیب بات ہے، حضور علیہ السلام نے جب مشرکوں سے تفسیر جلالین میں بھی موجود ہے، اور حافظ ابن کثیر نے بھی کہا، حافظ ابن کثیر نے بھی آیت کی تفسیر میں کہا، حافظ ابن کثیر کہتے ہیں اور حافظ ابن کثیر سنت کے امام نہیں ہے، حافظ ابن کثیر نے بھی کہا اور تفسیر جلالین میں بھی موجود ہے، اور حافظ ابن کثیر کے کوئی شاید کی تفسیر نہیں، الفاظ موجود ہے، قل یا ایھا الرسول لہؤلاء المشرکین انما انا بشر مثلکم، یہ تفسیر کر رہے ہیں کہ قل سے مراد ہے میرے حبیب علیہ السلام، یا ایھا الرسول کہہ دیجئے لہؤلاء المشرکین، ان مشرکوں سے میں تمہاری طرح کا بشر ہوں۔ پتا چلا حافظ ابن کثیر نے کہا اس آیت کی تفسیر میں کہ رسول اللہ نے یہ جو فرمایا ہے کہ میں تمہاری طرح کا بشر ہوں، تمہاری طرح کا بشر ہوں، یہ حضور علیہ السلام نے مشرکوں سے فرمایا، اس کی وجہ میں بیان کرتا ہوں، یہ حضور نے مشرکوں سے کہا کہ میں تمہاری طرح کا بشر ہوں۔ اب مجھے سمجھ نہیں آتی، مشرکوں سے فرمایا انا بشر مثلکم، میں تمہاری طرح کا بشر ہوں، اور جب صحابہ سے کلام فرمایا تو بخاری میں موجود ہے، مسلم میں موجود ہے، کہا ایوکم مثلی، تم میں سے میری مثل کون ہے؟ مشرکوں سے کہا کہ تمہاری طرح ہوں، اور صحابہ سے کلام کیا تو کہا انی لست مثلکم، میں تمہاری مثل نہیں ہوں۔ صحابہ کو کہہ رہے ہیں کہ میں تمہاری طرح ہوں، اور مومنین کو کہہ رہے ہیں نہ میں تمہاری طرح ہوں نہ تم میری طرح ہو۔ اور یہی تو وجہ ہے، اگر میں پیر صاحب سے کہوں کہ میں لاہور سے آیا ہوں، اور یہاں کسی سے کہوں کہ میں کراچی سے آیا ہوں، پیر صاحب نے یہی کہنا ہے کہ یہ لاہور سے آ رہا ہے، اور انہوں نے یہی کہنا ہے یہ کراچی سے آ رہا ہے۔ اب سمجھنے کی کوشش کرو، مشرکوں سے کہا تمہاری طرح ہوں، مومنین سے کہا میں تمہاری طرح
میں تمہاری طرح ہوں جیسے مومنین کو فرمایا نہ تم میری طرح نہ میں تمہاری طرح. یہی وجہ ہے کہ آج پہچان ہو رہی ہے, منافق کہہ رہے ہیں نبی ہماری طرح ہے اور مومن سینہ تان کے کہہ رہے ہیں جیسے میرے سے. خدا کی قسم یہ عقیدہ تو صحابہ کے عقیدوں کی بنیاد تھا. میں کہتا ہوں میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ اکبر, کاش کبھی میری صدیق اکبر سے ملاقات ہو تو میں ان سے پوچھوں گا کہ حضرت نے کبھی کوئی معجزہ دیکھا؟ معجزہ دیکھنے کا بھی تقاضا نہیں کیا, دلیل بھی نہیں مانگی, ثبوت بھی نہیں مانگا, حضور نے اعلان نبوت کیا اور بلا کسی دلیل کے مانگ کر تم نے کلمہ پڑھ دیا. اے عثمان غنی بغیر کسی معجزہ دیکھے کلمہ پڑھ دیا. اور صحابہ بتاؤ تم نے کیا دیکھ کے کلمہ پڑھا؟ صدیق اکبر جواب دے گے اور پوچھ سے میں نے بعد میں دیکھے, قرآن بعد میں اترا, حدیث سے بعد میں آئی, پوچھ سے بعد میں آئے, میں نے کوئی معجزہ دیکھ کے کلمہ نہیں پڑھا, میں نے کوئی دلیل اور دیکھ کے کلمہ نہیں پڑھا, میں نے تو یہی دیکھ کے کلمہ پڑھا کہ جیسے میرے سرکار میں مجددی ہوں الحمدللہ, میں حضرت مجدد القصانی کا مرید ہوں الحمدللہ, لیکن خدا کی قسم میری نقشبندیت میں ذرا مولانا جامی والا رنگ موجود ہے. جب میں پڑھتا ہوں نا جیسے میرے سرکار ہے, میرا دل کرتا ہے سر مجمع اٹھ کر رقص کر کے کہوں جیسے میرے جو اللہ کریم نے ارشاد فرمایا نا کل انما انا بشر مثلکم, میرے حبیب علیہ السلام فرما دیجئے کہ میں تمہاری طرح کا بشر ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب قرآن نازل ہوا تھا تو بعض لوگوں نے کہا ہم نہیں مانتے قرآن کو. اور کیوں نہیں مانتے؟ کہا یہ تو بشر کا کلام ہے, اس میں تو قصے کہانیاں ہیں, اس میں تو من گھڑت باتیں ہیں, ہم نہیں مانتے. جب ان کی یہ ضد بڑھ گئی نا کہ یہ بشر کا کلام ہے, اللہ نے فرمایا اچھا بشر کا کلام ہے, چلو کوئی بشر اس کی ایک آیت ایسی آیت ڈال کے دکھا دیں. سورہ کوثر کو دیوار کعبہ پہ لکھ لیا گیا, یہ قرآن کی سب سے چھوٹی سورت ہے, اس جیسی کوئی سورت ڈال کے دکھا دو. سارے شاعر اکٹھے ہو گئے, سارے ادیب اکٹھے ہو گئے, سارے اہل زبان اکٹھے ہو گئے, کوئی قرآن کی ایک آیت جیسی آیت نہ لا سکا. ثابت ہو گیا کہ یہ کلام بشر کا نہیں بلکہ خالق کا کلام ہے. رسول اللہ تشریف لائے نا تو بعض لوگوں نے پھر کہا ہم نہیں مانتے. جب قرآن سے پہلے رسول اللہ نے اعلان نبوت فرمایا لوگوں نے کہا ہم نہیں مانتے ان کو,
कहा क्यों नहीं मानते, कहा ये तो हम जैसे हैं, हमारी भी दो आंखें इनकी भी दो आंखें, हमारे भी दो हाथ इनके भी दो हाथ, हमारे भी दो पांव इनके भी दो पांव, ये तो हम जैसे हैं, हम इनको नहीं मानते। जब हुजूर के दुश्मनों की ये बात हद से ज्यादा बढ़ गई ना, नबी हम जैसा है, ये तो हम जैसे है, हम इनको कैसे मान ले, ये तो हम जैसे है। अल्लाह ताला ने फरमाया, अच्छा हबीब कुल इन्नमा अना बशर मिस्लुकुम युहा इलैया, हबीब आप भी कह दो कि ठीक है मैं तुम्हारी तरह का बशर हूँ, मैं तो तुम्हारी तरह हूँ, जरा तुम मेरी तरह बन के बनाओ ना। युहा इलैया, मुझ पे वही आती है, तुम पे वही कभी वही आई क्या, मैं इशारा करूँ तो चांद टूट जाता है, जरा चांद तोड़ के दिखाओ ना, मैं इशारा करूँ तो सूरज मुड़ आता है, जरा सूरज मोड़ के दिखाओ ना, और मैं मुर्दे को आवाज मारूं तो वह उठ के कहता है लब्बैक या रसूल अल्लाह, जरा मुर्दा जिंदा करके दिखाओ ना, और मैं हाथ उठाऊं तो पानी के चश्मे निकलते हैं, जरा पानी हाथों से निकाल के दिखाओ ना, और मैं कुछ खाना वाली बकरी पे हाथ फेरूं तो उसमें दूध आ जाता है, जरा ऐसा करके दिखाओ ना, और मैं कुछ कहली को हाथ लगाऊं तो वो चिराग बन जाती है, जरा ऐसा करके दिखाओ ना, जरा ऐसा करके दिखाओ ना, मैं अंधे की आंख में लोहा लगाऊं तो वो देखने लग पड़ता है, जरा अंधे को दिखाओ ना, मैं गूंगे के मुंह में थूक दूं तो गूंगा बोलने लग पड़ता है, जरा गूंगे से बातें कराओ ना, और मैं हाथ उठाऊं तो जन्नत से सिदरा तो बोलता हाथ पे पहुंचता है, जरा ऐसा करके दिखाओ ना, मैं ऊपर जाऊं तो सिदरा पे पहुंचता हूँ, नीचे आऊं तो मक्के में पहुंचता हूँ, जरा ऐसा करके दिखाओ ना, मैं तवज्जो करूं तो पत्थर कलमा पढ़ते हैं, पत्थरों से कलमा पढ़ाओ ना, मैं पैगाम भेजूं तो दरख्त थोड़ा चला आता है, जरा दरख्त को अपने पास बुलाओ ना, अगर ये कर सको तो फिर कहो मुझ जैसे हो, और अगर ना कर सको तो बुरी चवालो आज मान लो जैसे मेरे میرے مصطفیٰ ہے، میرے مصطفیٰ کی نالین کے برابر بھی اور کوئی نہیں ہو سکتا، میرے مصطفیٰ کے قدموں کے برابر بھی کوئی نہیں ہو سکتا۔ آئے نمبر تین میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جب مشرکین اور منافقین اپنی مجلسوں میں بیٹھتے ہیں تو یہ سرگوشیاں کرتے ہیں، اور وہ سرگوشیاں کیا ہوتی ہیں، نبی تو ہماری طرح ہے، نبی تو ہماری طرح ہے، نبی تو ہماری طرح ہے۔ پتہ چلا اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں سورہ انبیاء کی آیت نمبر 3 میں مشرکین کا عقیدہ بیان کر دیا کہ وہ کہتے ہیں نبی ہماری طرح ہے، ان کا عقیدہ تو پتہ چل گیا۔ آؤ ذرا صحابہ سے پوچھتے ہیں، مشرک بولے تو کہا نبی ہماری طرح ہے، یہ خبر اڑتی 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 جب دربار مصطفیٰ میں پہنچی، حضور علیہ السلام نے فرمایا، بخاری میں موجود ہے، احسن مشرکین یا حسان، اے حسان بن ثابت میرے دشمنوں کو جواب دے۔ حسان بن ثابت منبر پہ بیٹھتے ہیں اور کہتے ہیں وہ احسن من قلب درقت تو عین رسول اللہ، قبل جیسا کہنے والا ان جیسا حسین تو کبھی کسی آنکھ نے دیکھا بھی نہیں ہے، عین ہی نہیں ہے، عین ہے، وہ احسن من قلب یا رسول اللہ آپ جیسا حسین تو کبھی کسی آنکھ نے دیکھا ہی نہیں ہے، اجمل من قلم تلد النساء، اور کوئی دیکھ بھی کیسے سکتا تھا، آپ جیسا حسین تو کسی ماں نے چلا ہی نہیں ہے۔ قل انت حسن من قلم ترقت انداز یہ تھا احسن من قلم ترقت عین اور جیسا حسین تو کسی آنکھ نے دیکھا ہی نہیں، اجمل من قلم تلد النساء، میں تو لگ رہا ہے تو دستا کیا ہوئے گا تیرا رب بنا کیا
دار ختم نبوت فدا کبھی بہمی آستان علی عید کا شریف آستان علی مدینہ شریف حضور نے فرمایا کہا گیا کہ رسول ہماری طرح ہے حضرت علی بولے کہا لم ارا قبلہ ولا بعدہ مثلہ اور یہ تمہارے جیسے نہیں ہے ان جیسا حسین ان جیسا نہ آج تک کوئی دنیا میں آیا ہے اور نہ قیامت تک اور کوئی آ سکتا آخری بات کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا امام فخر الدین رازی کہتے ہیں کہ یہ جو رسول اللہ نے فرمایا انا بشر مثلکم یہ رسول اللہ کی عاجزی ہے جیسے حضرت نوح علیہ السلام کیا کام کرتے تھے لا الہ الا اللہ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے بیٹ میں کیا کہا کرتے تھے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یا اللہ تو شانہ والا ہے اور میں جان پہ ظلم کرنے والا ہوں اب قرآن میں آ گیا کہ وہ کہتے تھے کہ میں جان پہ ظلم کرنے والا ہوں لیکن آج جو کہے گا کہ معاذ اللہ نبی جان پہ ظلم کرنے والا ہے وہ تعالیٰ اسلام سے خارج ہو جائے گا جیسے وہ ان کی عاجزی تھی یہ مصطفیٰ کی عاجزی ہے ورنہ مصطفیٰ جیسا اور کوئی ہو ہی نہیں اگر تو بادشاہ در بازار میں آئے اور کہے کہ میں فقیر ہوں کیا کوئی مانے گا اللہ نے خود کیوں نہیں فرمایا انت بشر مثل الناس آپ بشر اور لوگوں کی طرح اللہ نے فرمایا بالکل انما انا بشر مثلکم ابھی میں نہیں کہتا آپ کہہ دو کہ میں تمہاری طرح کا بشر ہوں اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ معاشرہ پہلے ہی مشرک تھا کوئی بندر کا پوچھتا تھا کوئی آگ کا پوچھتا تھا کوئی بدھ کا پوچھتا تھا جب وہ دیکھیں گے یہ کون آیا اشاروں سے کائنات کے نظام چلتے ہیں وہ کہیں گے یہ خود ہی تو خدا نہیں اس لیے رب نے فرمایا آپ کہہ دو کہ میں تمہاری طرح کا بشر ہوں میں سوال کرتا ہوں جب وہاں تو کل نہیں فرمایا وہ خود فرمایا جب کہنا تھا برفا اللہ کا ذکر خود فرمایا جب کہنا تھا جاک من اللہ نور خود فرمایا جب کہنا تھا وللآخرۃ خیر لک من الاولی خود فرمایا جب کہنا تھا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا تو خود کہا جب کہنا تھا انا آتیناک القوثر تو خود کہا حبیب یہاں بشریت کے ساتھ مثلیت کی بات ہے یہ میں نہیں کرتا یہ تم خود کر دو ایک بار چھوڑ کے ہزار بار بھی کہو گے لوگ یہی کہیں گے آمینہ کلال عاجزی کر رہا ہے ورنہ تو چاند توڑتے وہ ہم جیسا کیسے ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے کوشش کیے آخر میرا پیغام سماعت فرما دیجیے اللہ تعالیٰ اس محفل کو اس مجلس کو اپنی بارگاہ مقدس میں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے یاد رکھنا یا رسول اللہ کہنے والوں ہمیں اپنے مسلک کا پرچار اپنے دین کا پرچار اپنے عقیدے کا پرچار انتہا مسلسلوں کی طرح نہیں بلکہ محبتوں کے ساتھ کرنا ہے تو صوفیہ کا طریقہ ہے یاد رکھنا حضور علیہ السلام کی عزت کرنا حضور علیہ السلام کی عزت کرنے والوں کی عزت کرنا یہاں پہ لازم ہے حضور علیہ السلام سے محبت کا اظہار کرنا یہاں پہ لازم ہے اور میں یقیناً پاکستان کو اس بات پہ پاکستان کی ہم سیاسی لوگ نہیں ہیں ایک منٹ تشریف رکھیے گا ایک منٹ سب تشریف رکھ لیں سب تشریف رکھ لیں ہم قطعاً آپ کو پتا ہے سیاسی لوگ نہیں ہیں اور نہ ہی کوئی سیاسی سٹیٹمنٹ دی ہے نہ دے رہے ہیں لیکن میں یقیناً پاکستان کی گورنمنٹ کو وزیر اعظم جو ہے اس وقت عمران خان صاحب کو اس بات پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جس جمع مردی کے ساتھ اور جس خوبصورتی کے ساتھ انہوں نے حضور علیہ السلام کی محبت کی بات کی اس ایوان میں جا کر حضور علیہ السلام کی محبت کا جس انداز میں انہوں نے پیغام دیا جس انداز میں انہوں نے کشمیر کا ذکر کیا جس انداز میں انہوں نے اسلامک فوبیا کے متعلق جتنے مسائل ہیں ان پر مسلمانوں کے جذبات کی ترجمانی کی میں عمران خان صاحب کو اس بات پہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور تمام مذہبی حلقوں کو خان صاحب کے اس بیان پہ یقیناً ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے اور میں کہنا چاہتا ہوں خان صاحب یہ بات یاد رکھیے گا جس طرح آپ نے حضور سے محبت کا اظہار کیا ہے حضور کا دامن ایسے ہی تھام کے رکھنا بات مخالف کتنی بھی تیز کیوں
نہیں آ رہی، حضور علیہ السلام سے محبت کرنے والے کو گرا نہیں سکتی۔ یاد رکھنا، میں پھر کہتا ہوں، ہمارا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے، نہ ہی ہم سیاسی لوگ ہیں، نہ کبھی سیاست کی، نہ کبھی آئندہ سیاست کریں گے۔ جو بھی رسول اللہ کی عزت کی خاطر، رسول اللہ کی محبت میں آواز اٹھائے گا، ہم اس کی حوصلہ افزائی کریں گے اور اس کا مبارک دیں گے کہ جو رسول اللہ سے وابستہ ہو جائے گا، اس کا اس جہاں میں بھی بیڑا پار ہے اور آئندہ بھی بیڑا پار ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی اور افواج پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ اللہ کریم ہم سب کو حضور کا نمک حلال وفادار رکھے۔ اللہ کریم کا شاہ صاحب کی والدہ صاحبہ کو جنت الفردوس میں بلندی درجات عطا فرمائے۔ اللہ کریم کی مغفرت فرمائے، ان کے والد کا سایہ ان پہ سلامت رکھے۔ اللہ کریم یہاں جتنے احباب آپ حاضر ہیں، اللہ کریم ہم سب پر اپنی رحمت کے تمام دروازے کھول دے۔ اللہ کریم کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرمائے، جس طرح ان پہ دہشت گردی کی جا رہی ہے، جس طرح ظلم کی ایک ایسی داستان رقم کی جا رہی ہے کہ جس کی مثال اس خطے میں کہیں نہیں ملتی۔ اللہ کریم کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرمائے، اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ فوج پاکستان کی حفاظت فرمائے، اللہ کریم اسلام کو عزت عطا فرمائے، مسلمانوں کو وہی عزت عطا فرمائے۔ اسلام تو ہے ہی عزت والا دین، مسلمانوں کو وہی اپنا کھویا ہوا مقام اور عزت اللہ تعالیٰ واپس عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سب مسلمانوں کو حضور علیہ السلام کے نام پر ایک ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ برحمتک یا ارحم الراحمین۔